أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في الكتاب الحكيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم سامعین گرامی جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں یہ غم تکالیف پریشانیوں اور خوف کے حالات ہیں وبا بیماریاں پیاروں کا بیمار ہونا ہمارے پیاروں کا ہم سے رخصت ہو جانا جان کا غم مال کا غم گھروں میں بیٹھے تو روزگار کا غم روزگار میں آئیں تو وبا کا خوف لوگ ایک دوسرے سے نہیں ملتے تو بھی لوگ ایک نفسیاتی پریشر میں جاتے ہیں ایک دوسرے سے ملیں تو بھی شکوے اور شکایات اور خوف انسان دوستوں کے بغیر رہ نہیں سکتا لیکن بہت سارے دوست بھی دغا دے جاتے ہیں حسد بھی کرتے ہیں غیبت بھی کرتے ہیں کچھ لوگ کچھ ایسے دوست بھی ہوتے ہیں جو خوشیاں بھی دیتے ہیں سوشل میڈیا کے اس دور میں لوگ کہتے ہیں میرے ہزاروں دوست ہیں لیکن اصل میں دیکھا جائے تو دوست شاید کوئی بھی نہیں ہوتا تو دنیا میں دوستیاں کیسی ہوں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور ہمارے لیے انہوں نے اچھے اور برے دوست کا فرق ایک بڑی خوبصورت مثال دے کر واضح کیا اور آپ نے فرمایا کہ اچھے دوست کی مثال عطر کی طرح ہے مشک کی طرح ہے خوشبو کی طرح ہے اور برے دوست کی مثال لوہار کی بھٹی یعنی آگ میں دہکتی ہوئی ایک بھٹی کی طرح ہے عطر والے کے پاس عطار کے پاس مشک والے کے پاس خوشبو والے کے پاس بندہ جائے تو فائدے سے خالی نہیں آتا خوشبو لے کر آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوہار کی بھٹی یا تو تیرا بدن جلائے گی یا کپڑا جلائے گی یا تجھے بو پہنچائے گی تو اچھے دوست خوشبو کی طرح ہوتے ہیں اور برے دوست بدبو کی طرح ہوتے ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ہر انسان اپنے ساتھی کے طور طریقے پر ہوتا ہے اور تم میں سے ہر ایک کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ وہ کس سے دوستی کر رہا ہے ہر انسان اپنے ساتھی کے طور طریقے پہ ہوتا ہے اور چھوٹے ہوتے وقت سے گھروں میں ماں اور باپ جب ٹریننگ دیتے ہیں بچوں کو تو بچوں کو کہتے ہیں کہ تمہاری کمپنی جو ہے وہ اچھی ہونی چاہیے برے بچوں سے تمہاری دوستیاں نہیں ہونی چاہیے اچھی سوچ کے لیے کشش رکھتی ہے اور بری سوچ کے لیے کشش رکھتی ہے اور آدمی اپنی کمپنی یعنی اپنے دوستوں سے اور اپنا جو اس کا سوشل سرکل ہے اس سے پہچانا جاتا ہے اور آدمی جس طرح کے لوگوں سے دور رہتا ہے ان سے بھی پہچانا جاتا ہے انگریزی زبان کی ایک کہاوت ہے کہ آپ کا اخلاق اور آپ کا کردار ان پانچ لوگوں کے اخلاق اور کردار کا اوسط ہوتا ہے جو آپ کے بہت قریب ہوتے ہیں
यानी आपके करीबी सर्कल में जो पांच लोग होंगे तो आपका किरदार उन पांचों के जो मजमूई औसतन किरदार है उसके करीब करीब ही होगा, उससे ज़्यादा दूर नहीं होगा। तो इसीलिए यह भी कहा जाता है कि किसी शख्स का किरदार और अखलाक जानना है तो उसके करीबी दोस्तों का अखलाक और किरदार देख लीजिए। फिर यह भी सुनने को मिलता है कि फलां शख्स तो बड़ा अच्छा है लेकिन उसके जो मशीर और उसके जो इर्द गिर्द के लोग हैं वो अच्छे नहीं हैं। ये भी एक अजीब सी और अनहोनी सी बात है कि आदमी खुद तो अच्छा हो और उसके दोस्त जो हैं वो अच्छे ना हो। नफ्सियात तो कहती है कि ये मुमकिन नहीं है। आदमी अपने साथियों के तौर तरीके से पहचाना जाता है और दोस्तियों में सबसे बेहतरीन दोस्ती किसकी है? बंदा मोमिन के लिए सबसे बेहतरीन दोस्ती रब्बुल आलमीन की दोस्ती, जो बादशाहों के बादशाह हैं, और वो एक ऐसी दोस्ती है जो खुशी देती है, परेशानियों से नजात दिलाती है, गमों से दूर रखती है, खौफ से दूर रखती है, और ये एक ऐसी दोस्ती है जो बंदे मोमिन को प्यार की तरफ, मोहब्बत की तरफ, नेकी की तरफ, अच्छाई की तरफ, सच्चाई की तरफ भी लाती है। और रब्बुल आलमीन के जो दोस्त हैं उनके लिए दुनिया में भी खुशखबरी है, खुशियां हैं, और आखरत में भी उनके लिए खुशियां और खुशखबरियां हैं। और ये बात किसने फरमाई? ये रब्बुल आलमीन ने फरमाई। सूरह यूनुस की 62 नंबर आयत में रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं, और ये कुरान मजीद की एक बड़ी प्यारी और बड़ी मशहूर आयत है, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। याद रखो, जान लो कि बेशक वो लोग जो अल्लाह के दोस्त हैं, औलिया अल्लाह, औलिया अरबी में दोस्त को कहते हैं, वो लोग जो अल्लाह के दोस्त हैं उन पर ना ही कोई खौफ आता है और ना ही वो कभी गमगीन होते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा इकराम से फरमाया कि यकीनन अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे भी हैं कि जिन पर अंबिया अलैहिस्सलाम और शुहदा भी रश्क करते हैं। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमें बताइए कि वो कौन से खुशकिस्मत लोग हैं ताकि हम भी उनसे मोहब्बत कर सकें। आपने फरमाया, ये वो लोग हैं जो बग़ैर किसी माली फ़ायदे के और बग़ैर किसी नसब के, यानी ज़ात के या रिश्तेदारी के, सिर्फ अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। इनके चेहरे, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो नूर से मुनव्वर होंगे और वो नूर के मिंबरों पर जलवा अफरोज होंगे उस दिन के जब क़यामत के दिन लोग खौफ में मुबतला होंगे। और ये वो लोग होंगे जिन्हें कोई खौफ नहीं होगा, कोई डर नहीं होगा, और उस दिन जब जिस दिन लोग गमनाक होंगे इन लोगों को कोई गम नहीं होगा। और फिर ये हदीस मुबारक सुनाने के बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह यूनुस की यही आयत तिलावत करके सुनाई, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जान लो कि वो लोग जो अल्लाह के दोस्त हैं, ना ही उन पर किसी किस्म का खौफ होगा और ना ही वो किसी गम में मुबतला होंगे। और ये कौन लोग हैं? अल्लज़ीन आमनू, ये लोग जो अल्लाह पर पुख्ता ईमान रखते हैं, वकानू यत्तकून, और तक्वे का रास्ता, अल्लाह से डरने का रास्ता इख्तियार करते रहे, तक्वे की रविश पर, अच्छाई और नेकी की रविश पर चलते रहे। जिसके दिल में ईमान है, जिसके दिल में अल्लाह का खौफ है, वो सिर्फ अल्लाह से डरता है, वो हालात से नहीं डरता। वो कभी नहीं कहता कि हालात बड़े ख़राब हैं। क्यों?
उसने रब العالمین سے دوستی کی ہوئی ہے جو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں سپر پاورز کے بھی سپر پاور ہیں اور ان کے لیے کوئی بھی چیز ناممکنات میں سے نہیں ہے اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دنیا میں بھی ان کے لیے خوشیاں ہیں اور آخرت میں بھی ان کے لیے خوشیاں ہیں لَا تَبْدِيلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ اللہ کی باتیں جو ہیں وہ تبدیل نہیں ہو سکتی اللہ کے کلمات تبدیل نہیں کیے جا سکتے ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے وہ لوگ جن کے لیے خوشخبری ہے لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ جن کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی خوشخبری ہے یہی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سب سے بڑی کامیابی ہے یعنی دنیا کی کامیابی کے لیے تو ہم سعی کرتے ہیں کوششیں کرتے ہیں لیکن جو اصل کامیابی آخرت کی ہے اور آخرت کی کامیابی کے ساتھ اگر دنیا کی کامیابی کا جوڑ ہو جائے تو یہ اس کو رب العالمین نے کہا یہ فوز العظیم ہے کہ اللہ کے وہ بندے جو اللہ سے لو لگاتے ہیں اللہ سے پیار کرتے ہیں اللہ کا خوف اپنے دلوں میں رکھتے ہیں انہیں دنیاوی معاملات کا خوف نہیں ہوتا حالات کا خوف نہیں ہوتا لوگوں کا ڈر ان کے دلوں میں نہیں ہوتا وہ حالات کا مردانہ وار مقابلہ کرتے ہیں خندہ پیشانی سے مقابلہ کرتے ہیں اور اپنے راستے پر چلتے جاتے ہیں اس سے بڑی کامیابی سامعین گرامی اور کیا ہو سکتی ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون وہ لوگ جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور تقوی کا نیکی کا راستہ اختیار کرتے ہیں اور نیکی کے راستے تو بے تحاشا ہیں ایک بہت ہی پیاری حدیث جو مجھے لگتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبادت کے بارے میں کہ ہم جب اللہ کی بندگی کرتے ہیں اور خصوصی طور پر جب ہم کو یہ عبادت کر رہے ہوتے ہیں نماز پڑھ رہے ہیں نوافل پڑھ رہے ہیں قرآن پڑھ رہے ہیں اللہ کے حضور پیش ہو رہے ہیں سجدے میں جا رہے ہیں قیام کر رہے ہیں تو اللہ کی عبادت کیسے کرو نبی رحمہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو اور اگر تم اسے دیکھ نہیں رہے وہ تو تمہیں ضرور دیکھ رہے ہیں تو سامعین گرامی ایسی عبادت کہ جس میں ہمارے ذہن میں یہ تصور ہو کہ رب العالمین مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں ان کو دیکھ رہا ہوں تو یہ وہ ہے حقیقی عبادت جس سے ہم اکثر محروم رہتے ہیں تو اللہ سے اگر بات کرنی ہے تو نماز پڑھیں اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ رب العالمین آپ سے بات کریں تو قرآن پڑھیں اور ایسے پڑھیں کہ جیسے آپ رب العالمین کو کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں ان کے نور کو دیکھ رہے ہیں ان کے جلال کو دیکھ رہے ہیں ان کے رحم و کرم کو دیکھ رہے ہیں ان کی برکات کو دیکھ رہے ہیں اور پھر نیکیوں میں سبقت لے جانے کی کوشش کریں دنیاوی معاملات میں ہم کمپیریزن کرتے ہیں سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں حلال طریقے سے اس سبقت لے جانے میں کوئی حرج نہیں لیکن اچھے کاموں میں نیکی کے کاموں میں رب العالمین نے فرمایا کہ سبقت لے جانے کی کوشش کرو فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ بڑھ کر بھاگ کر یعنی نمبر ون پوزیشن حاصل کرنے کی کوشش کرو نیکیوں میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسا ہے کہ آدمی ایک نیک کام کرتا ہے اور اس نیک کام کی وجہ سے لوگ اس کی تعریف اور ستائش کرتے ہیں نبی رحمہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ بشارت ہے یہ وہ خوشخبری ہے جو مومن کو بڑی جلدی مل جاتی ہے
سامعین گرامی، میری یہ عبادات کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہوں، میرے ارد گرد اور میرے حلقہ احباب میں اور میرے گھر میں اور میرے رشتہ داروں کو ان سے کوئی غرض نہیں. وہ میری تعریف نہیں کریں گے، وہ شاید یہ تو کہہ دیں گے کہ فلاں شخص تہجد گزار بھی ہے، فلاں شخص باجماعت پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے، صوم و صلاۃ کا پابند ہے، لیکن وہ شاید کھل کر تعریف اس لیے نہیں کریں گے اگر اس شخص کا، اس نیک شخص کا ان کے معاملات سے کوئی تعلق ہی نہیں. لیکن اگر میں لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوں، میں کسی کی مصیبت میں کام آتا ہوں، کسی کے دکھ درد میں شریک ہوتا ہوں، کسی کی مدد کرتا ہوں، میرا رویہ کسی کے ساتھ اچھا ہے، میرا اخلاق کسی کے ساتھ اچھا ہے، تو ہی لوگ دل سے میری تعریف کریں گے. اور یہ وہ تعریف ہے جس کی بشارت مومن کو اس کی زندگی میں ملتی ہے، اور وہ شخص بہت خوش قسمت ہے کہ جس کے اخلاق، جس کے کردار اور جس کے معاملات کی وجہ سے، جس کے چال چلن کی وجہ سے لوگ اس کی تعریف کریں اس کی پیٹھ کے پیچھے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جنازے پر سے، ایک میت پر سے گزر ہوا، ایک جنازہ جا رہا تھا، تو جنازے کے ساتھ جو لوگ جا رہے تھے انہوں نے میت کی تعریف کی، رخصت ہو جانے والے شخص کے اخلاق، کردار، معاملات، عبادات کی تعریف کی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واجب ہو گئی، واجب ہو گئی. صحابہ اکرام نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا واجب ہو گئی؟ آپ نے فرمایا جنت واجب ہو گئی. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جس بندہ مومن کی وفات پر، اس کے رخصت ہو جانے پر چار مسلمان اس کے کردار اور اس کے اخلاق کی گواہی دیں تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیتے ہیں. صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تین مومن شخص اس کی گواہی دیں تو؟ پیارے نبی نے فرمایا، رحمت للعالمین نے فرمایا کہ پھر بھی رب العالمین اسے جنت میں داخل کریں گے. صحابہ اکرام نے پھر سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر دو شخص کسی جانے والے کے اخلاق اور کردار کی گواہی دیں تو؟ رحمت للعالمین نے فرمایا کہ پھر بھی اس کے لیے جنت واجب ہو گئی. صحابہ اکرام نے بعد میں کہتے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ اکرام نے کہا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مومن کی گواہی کے بارے میں سوال نہیں کیا، اور ہمیں یقین ہے کہ اگر ہم وہ ایک مومن کی گواہی کا بھی سوال کرتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے لیے جنت کی خوشخبری ضرور دے دیتے. تو اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی پیارا تم سے بچھڑ جائے تو اس کے اچھے اعمال کا ذکر کرو، کیونکہ خامیاں کس میں نہیں ہوتی، برائیاں کس میں نہیں ہوتی، انسان اچھائیوں اور برائیوں کا مجموعہ ہے. لیکن اگر ہم اپنے کسی جانے والے شخص کی، اس کی اچھائیاں بیان کریں گے تو رب العالمین ہماری گواہی سن کر اس جانے والے ہمارے دوست کو، بھائی کو بخش دیں گے، اسے جنت میں داخل کر دیں گے. تو سامعین گرامی، دوستی کی تمنا رب العالمین سے کرنی چاہیے، دوستی کی تمنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے کرنی چاہیے. اور رحمت للعالمین نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ عرش پر جبریل امین کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جبریل، مجھے فلاں میرے بندے سے محبت ہو گئی ہے، مجھے میرے فلاں بندے سے محبت ہو گئی ہے، اب تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو. اور جبریل علیہ السلام بھی پھر اس اللہ کے بندے سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر آسمان میں عرش پر اعلان کر دیا جاتا ہے کہ رب العالمین اللہ فلاں شخص سے پیار کرتے ہیں، تو آسمان والو تم بھی اسے محبوب بنا لو.
اور پھر اللہ کے اس بندے کی مقبولیت صرف آسمانوں پر نہیں رہتی، اللہ کے اس بندے کی مقبولیت کو زمین پر اتارا جاتا ہے اور پھر زمین والے بھی اس سے پیار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہ بندے کون ہیں؟ اللہ کے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، یہ اللہ کے وہ بندے ہیں، ایمان والے، جو سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں، اپنی جان سے بھی بڑھ کر، اپنے مال سے بڑھ کر، اپنی بیوی، اپنے خاوند، اپنے والدین، ہر چیز سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ تو پھر اللہ ان سے محبت کرتے ہیں، پھر ان کی محبت کو آسمانوں پر پھیلایا جاتا ہے، پھر ان کی اس مقبولیت کو زمین پر اتارا جاتا ہے، اور ان کی مقبولیت پھر زمین پر بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اور یہ وہ بندے ہیں، لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، ان کے لیے خوشخبری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ سامعین گرامی، ہم میں سے اکثر لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے دوست اسے پسند کریں، اس سے پیار کریں، لوگوں میں مقبول ہو۔ اور اکثر کہا جاتا ہے کہ یہ جو شخص ہے اس کی فین فالوئنگ، یعنی اس کے جو فالوورز ہیں، وہ کوئی لاکھوں میں ہیں، کوئی کروڑوں میں ہیں۔ اور دنیا والے اپنے جلسے کو، اپنی میٹنگوں کو بڑے سے بڑا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں میرا جلسہ تو بہت بڑا تھا، تمہارا جلسہ چھوٹا تھا، اور پھر کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں برانڈنگ کے اوپر، مارکیٹنگ کے اوپر، میڈیا کے اوپر، جلسہ دکھانے کے لیے کہ کس کی مقبولیت زیادہ ہے عوام۔ اور انہی حالات میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اللہ کے پیارے بندے، اللہ کے مقبول بندے، وہ جب اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان کے جنازے ان جلسوں سے کئی گنا بڑے ہوتے ہیں۔ یہ وہ بندے ہیں کہ جن پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ ہی کوئی پریشانی ہے۔ خوف سے نکلنا ہے، پریشانی سے نکلنا ہے، تو رب العالمین سے دوستی کرنی ہے، اولیاء اللہ بننا ہے، اللہ کے بندوں سے دوستی کرنی ہے، اللہ کے بندوں کے ساتھ محبتیں بڑھانی ہے، رشتہ داروں کے ساتھ جڑنا ہے، کٹنا نہیں ہے، لوگوں کے دلوں کو جوڑنا ہے، محبتیں بڑھانی ہیں، نفرتیں مٹانی ہیں، اللہ کی مخلوق سے محبت کرنی ہے، چاہے وہ درختوں سے، پودوں سے محبت ہو، چاہے وہ جانوروں سے محبت ہو، چاہے وہ ماحول سے محبت ہو، اللہ کی تخلیق کردہ کسی بھی چیز سے محبت، یہ بندے کو اللہ کی محبت کی طرف لے کر جاتی ہے، جس میں کوئی دنیاوی غرض شامل نہ ہو، نہ کوئی دولت کی غرض، نہ کوئی کام کی غرض، نہ کوئی رشتہ داری کی غرض، نہ یہ غرض کہ میرا اس سے کوئی کام ہو جائے گا، یہ غرض۔ اور چھوٹے چھوٹے نیکی کے کام کر کے بندہ مومن اللہ کے قریب پہنچ سکتا ہے۔ اور ہمارے ذہن میں یہ بھی ایک تصور ہوتا ہے کہ اولیاء اللہ کا تو رتبہ بہت بڑا ہے، لیکن انسان چھوٹی چھوٹی، بندہ مومن چھوٹی نیکیاں کر کے بھی اپنے رب کے قریب ہو سکتا ہے، اولیاء اللہ میں آ سکتا ہے۔ درجے میں شاید وہ نیچے درجے پہ ہوگا، لیکن اولیاء اللہ میں ضرور آ سکتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، تمہارا کسی کو کوئی اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے۔ کوئی اچھی بات، کوئی نیکی کی بات، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی اللہ کی راہ میں ہے۔ تبسمک فی وجہ اخیک لک صدقہ، تمہارا اپنے بھائی کے لیے مسکرانا بھی صدقہ ہے۔ تمہارا اپنے بھائی کو سلام کرنا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ تم پر سلامتی ہو، تم پر اللہ کی رحمتیں ہوں، تم پر برکتیں ہوں، یہ بھی صدقہ ہے۔ کھجور کا آدھا ٹکڑا بھی اللہ کی راہ میں دینا، یہ بھی صدقہ ہے۔
रास्ते से चलते हुए किसी पत्थर को, किसी कंकर को, किसी झाड़ी को, किसी गंदगी को हटा देना, यह भी सदका है। बंदे मोमिन छोटी छोटी नेकियां करके रब्बुल आलमीन के औलिया अल्लाह की फहरिस्त में आ सकता है, और ये वो औलिया अल्लाह हैं कि जिन पर ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना इन पर कोई गम है ना ही कोई परेशानी है। क्यों? कि इंसान को दुनिया में सबसे बड़ा जो सदमा मिल सकता है वो उसकी अपनी जान का मिल सकता है। सबसे ज़्यादा प्यारी तो हमें अपनी जान ही होती है, तो इससे बड़ी चीज़ क्या है? लेकिन जब मेरी जान भी जा रही है और जब किसी बंदे मोमिन की जान भी जा रही है और वो अपने रब से प्यार करता है, औलिया अल्लाह है, वो तो अपने महबूब से मुलाकात के लिए जा रहा है, तो उस पर तो कोई गम नहीं है, उस पर तो कोई परेशानी नहीं है। दुनियावी ओहदे और प्रोटोकॉल्स ये सारे यहीं रह जाते हैं, और जब ओहदे ख़त्म हो जाते हैं तो लोग पहचानना छोड़ देते हैं। ये भी हम तमाशा देखते हैं, लेकिन रब्बुल आलमीन की मोहब्बत लाजवाल है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि मेरा बंदा जो मेरी तरफ एक हाथ चलकर जाता है, मैं दो हाथ चल के उसकी तरफ जाता हूँ, और जो मेरा बंदा मेरी तरफ चल के आता है, मैं दौड़ कर उसकी तरफ जाता हूँ। ये रब्बुल आलमीन का वादा है, ये उन लोगों के लिए जो रब्बुल आलमीन की मोहब्बत को अपने दिलों में रखते हैं, अल्लाह की मखलूक की मोहब्बत को अपने दिलों में रखते हैं, अल्लाह की मखलूक के लिए वो फ़ायदेमंद हैं, नफ़ा देने वाले हैं, खुशियाँ देने वाले हैं, मोहब्बतें बांटने वाले हैं, सदका करने वाले हैं, लोगों के काम आने वाले हैं। ये औलिया अल्लाह का वस्फ है, और ये अल्लाह पर ईमान रखते हैं, अल्लज़ीन आमनु व कानु यत्तकून, अल्लाह से डरते हैं, दुनियावी हालात का खंदा पेशानी से मतानत से मुकाबला करते हैं, क्योंकि तकलीफ़ें भी रब्बुल आलमीन की तरफ से हैं और ख़ुशियाँ भी रब्बुल आलमीन की तरफ से हैं। दुआ करें सामीन ग्रामी कि अल्लाह ताला हमें अपना दोस्त बनने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें अपनी मखलूक के लिए फ़ायदेमंद, मददगार और मोहब्बतें बांटने वाला बनने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।